نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا قال النبي صلى الله عليه وسلم أحب الله لما يغزوكم من نعمه وأحبوني لحب الله وأحبوا أهل بيتي لحبي صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم الأمين المكين الرؤوف الرحيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد النبي الأمي وعلى ولده السيد الشيخ عبد القادر الجيلي وبارك وسلم تمام تعریف و توصیف اللہ رب العالمین کے لیے جو خالق کائنات بھی ہے مالک کائنات بھی ہے. درود و سلام بارگاہ خیر الانام. برادران اسلام, اس پرفتن دور میں اللہ کریم نے ہمیں ایک بہت بڑی نعمت سے نوازا ہے. وہ نعمت جو ہمارے ایمان کی چوکیداری کرنے کے لیے اور ایمان کی سرحدوں کا پہرا دینے کے لیے اللہ کریم نے عطا فرمائی, اس نعمت کا نام کنز العلماء مفکر اسلام حضرت علامہ مولانا پروفیسر ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی صاحب. ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ کریم نے اہل سنت و جماعت کو ایسی عظیم نعمت عطا فرمائی ہے, جو ہر محاذ پہ اہل سنت کے عقیدے کی ترجمانی کرتے ہیں اور عقیدہ اہل سنت کی چوکیداری کرتے ہیں. اللہ کریم حضرت ڈاکٹر صاحب کو صحت کاملہ عاجلہ نافعہ عطا فرمائے, عمر خضری عطا فرمائے, اور ہمیشہ عقیدہ اہل سنت کی چوکیداری کرنے کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ ثم الحمدللہ, ہم یہ قرآن مجید پہ ہاتھ رکھ کے بھی گواہی دیتے ہیں کہ ڈاکٹر اشرف آصف جلالی صاحب پکے سنی ہیں, اور جو سنی ہوتا ہے وہ تو کسی عام سید کی بھی توہین اور گستاخی اور بے ادبی کرنے کی جسارت نہیں کر سکتا. چے جائے کہ سیدہ طیبہ طاہرہ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا و سلام اللہ علیہا ان کی توہین کرے. ہرگز ہرگز بھی یہ نہیں ہو سکتا کہ ڈاکٹر جلالی صاحب حضرت سیدہ طیبہ طاہرہ آپ کی توہین کرنا تو درکنار, توہین کرنے کے سوچ بھی نہیں سکتے. اور اگر کوئی ایسی سوچ ہوتی تو ہم کبھی بھی ڈاکٹر صاحب کے ساتھ نہ ہوتے. ڈاکٹر صاحب کے بارے میں ہمیں یہ یقین ہے اور یقین محکم ہے کہ اللہ کریم نے ان کو عقیدہ اہل سنت کی ترجمانی کے لیے سنیوں کو عطا فرمایا ہے, اور اللہ کرے سنیوں کو ان کی قدر کرنے کی توفیق مل جائے. ہمارے اہل سنت و جماعت کا یہ المیہ ہے کہ جب بندہ چلا جاتا ہے پھر بڑا یاد کرتے ہیں, کاش کہ ہمیں کسی نعمت کی قدر اس کی موجودگی میں بھی نصیب ہو جائے. اللہ کریم ہمیں ہمارے علماء حق اہل سنت و جماعت کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ کریم ڈاکٹر صاحب کا سایہ اہل سنت پہ صحت و عافیت کے ساتھ قائم رکھے.
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی نصیب فرمائے، سیدہ زہرا پاک کی غلامی نصیب فرمائے، حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی غلامی نصیب فرمائے، صحابہ اور اہل بیت کی محبت اور ادب نصیب فرمائے۔ اللہ کریم ہر قسم کی اندرونی بیرونی دشمنوں سے حضرت قبلہ ڈاکٹر صاحب کو محفوظ و مامون فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔